नाज़रीन, प्रोग्राम में एक बार फिर से खुश आमदीद। आज के प्रोग्राम में आपके सामने जो वाकया रखने की कोशिश करें, इसमें बाकायदा ये हादसा है, सानेहा है, जिसमें एक रजील बदबख्त बेटा अपनी जन्नत को अपने हाथों से उजाड़ता है और भाई के वलीमे वाले दिन जब स्टेज सजा होता है, घर में खुशी का माहौल होता है, हर शख्स दूसरे पर सदके वारी और कुर्बान जा रहा होता है, ये बदबख्त एंटर होता है और नजर आने लगता है कि कोई रजील इंसान आया है, क्योंकि अपने साथ वेपन लेकर आता है, मां को फायर मारता है उसके चेहरे पर, और चेहरे पर फायर मारने के बाद जब बड़ा भाई बचाने के लिए, ये वो बड़ा भाई है जिसने साल इसको अफसर बेकारे खास के तौर पर घर में चारपाई पर बिठाकर पाला है, ये काम नहीं करता था, भाई बैरून मुल्क से इसके लाखों रुपए के हिसाब से अखराजात भेजता था, उसी भाई की टांग में फायर मार देता है और उसके बाद वहां से फरार हो जाता है। पुलिस ने कैसे इस बदबख्त इंसान को दबोचा है और कानून के कदमों में लाकर फेंका है। हाशिम रजा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, SHO अकबरी गेट है। सर अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। थैंक यू वेरी मच फॉर योर काइंड टाइम। सर थैंक यू। सर ये पहले तो मैं समझना चाहूंगा कि वाकया क्या था और उसके बाद इसको आप लोगों ने गिरफ्तार कैसे किया। सर वाकया ऐसे था कि मैं 15 की रूटीन पेट्रोलिंग पे था, तो 15 पे कॉल मिलती है कि हमारा एक इलाका है छोटा मुफ्ती बाकर, वहाँ पे एक मर्डर हुआ है। तो ऑब्वियसली SHO ने खुद रिस्पॉन्ड करना होता है, हीनियस क्राइम कॉल थी। मैं फ़ौरन वहाँ मौका पे पहुँचा। जब मौका पे वहाँ पहुँचा तो देखा कि एक लेडी जिसका नाम शबाना मालूम हुआ, 50-55 साल उनकी उम्र थी, तो उसकी वहाँ पे डेड बॉडी पड़ी थी। तो मैंने पूछा, पास खड़ा एक लड़का जो बिल्कुल 25-26 साल का था, ट्रॉमा में था उस टाइम, बात भी नहीं कर पा रहा था। मैं कहा बेटा ये कौन है? उसने बताया कि मेरी मदर है। तो मैंने कहा किसने इसको मर्डर किया? छोटा भाई था। छोटा भाई था। तो उसका नाम जो सबसे छोटा भाई था, ज़िले हसन नाम था उसका। तो उसने बताया जी मेरी मदर हैं, तो इनको जॉनसन है मेरे भाई ने मर्डर किया है। तो मेरे लिए बड़ी एक शॉकिंग थी। मैं कहा भाई वो क्या वो सौतेला भाई था आपका? कौन था? उसने कहा नहीं सौतेला भाई नहीं था सर। तो मैंने उसे बिठाया बड़े प्यार से, उसे ट्रॉमा थोड़ा बाहर ले, मुझे बताओ सारी डिटेल्स बताओ मुझे, रिकवर करने का टाइम। हाँ सारा रिकवर थोड़ा सा मैंने किया उसको, मैंने समझाया बैठो मुझे बात बताओ सारी। तो उसने बताया कि जी आज हमारे घर शादी थी, मेरे बड़ा भाई जो बाहर से आया था, ज़ुहैब, गल्फ़ कंट्री में जॉब करता है वो, तो उसकी शादी थी, वो जो हमारा अबाई घर था। बेसिकली ये रहने वाले थे फैसल टाउन के, और अपने अबाई घर में शादी के फंक्शन के लिए आए थे। उनके सारे लोकेलिटी में उनके रिश्तेदार वगैरह, नेबर्स वगैरह यहाँ के थे। तो हम यहाँ पर शादी के लिए आए हुए थे फंक्शन के लिए। ऊपर ही मेरे चचा की बेटी के साथ शादी थी मेरे भाई की, आज उसका वलीमा था। तो हम घर बैठे हुए थे, एक ही घर में ऊपर उसका बेटी और नीचे उसकी दो लड़की, जी बारात आई थी। बिल्कुल नीचे ही उसकी बारात, नीचे से ही। तो वलीमा था कहता आज। तो हम बैठे हुए थे, बड़ा अच्छा माहौल था घर में। तो हमें समझ नहीं आई, एकदम से वो उठा है, उसे क्या गरज था, क्या मामला था। उसने पिस्टल को लोड किया। तो मेरा बड़ा भाई, हमें इतना टाइम ही नहीं मिला, हम एकदम उठे आगे उसे पकड़ने के लिए। तो उसने, मेरी मदर जॉन सी टेबल के पास खड़ी बैठी थी और दवाई खाने लगी थी, ब्लड प्रेशर की, शुगर वगैरह की। तो हाथ में उनके गिलास था, तो उसने सर के ऊपर रख के 2 फायर मारे उनके। अच्छा, अनवांटेड फायर नहीं चला? जी नहीं, बकायदा उसने एम किया है, बकायदा एम करने के बाद सर पर फायर, गन रख के फायर किया। बिल्कुल सर पे, उस पर रख के फायर किया। तो कहता हमारे लिए बिल्कुल शॉकिंग था कि ये क्या हो गया सडन, विदिन अ सेकंड की क्या हो गया। तो कहता मेरे बड़े भाई ने उठ के उसे पकड़ने की कोशिश की। जब उसे पकड़ने की कोशिश की, उसे जफ्फा मारा उसे पकड़ने के लिए, तो उसने एक फायर और किया जो मेरे बड़े भाई की टांग पे भी लगा। उसको फौरी तौर पे हॉस्पिटल, हमारे जाते ही वहाँ पे 1122 भी आ चुकी थी, हमने 1122 से उसे म्यू हॉस्पिटल रेफ़र किया फौरी तौर के ऊपर। तो मौका पे हमने फिर उसे पूछा, सारी बात पता चली हमें ये मामला हुआ है। तो हमने अपने सीनियर अफसरान को भी आगाह किया, SP साहब को आगाह किया, ASP मैडम हमारी, उनको आगाह किया। कोऑपरेटिव थी क्योंकि वो तो फैमिली बहुत ज़्यादा ट्रॉमा में थी, जैसे होता है ऐसा कि उनकी सिस्टर्स आ गई, जो शबाना बीवी थी उनकी सिस्टर्स आ गई। वो कह रही थी जी हमने फर्स्ट ऑफ ऑल कह रही थी हमने पोस्टमार्टम नहीं करवाना, हमने जाने नहीं देना इनको यहाँ से। तो फिर हमने उनको थोड़ा सा गाइड किया। एक कोऑपरेटिव थे वहाँ पे, लॉयर थे उनकी फैमिली में, वो आए, वो समझते थे, जानते थे कानून को। तो उन्होंने समझाया उनको कि नहीं ये कुछ लीगल फॉर्मेलिटीज़ हैं, ये करनी पड़ेंगी। अगर एक बदबख्त आदमी ने अपनी इस तरह की कार्रवाई की है तो कल को केस में फ़ायदा होता है। अगर हम उसको पोस्टमार्टम नहीं करवाते हैं, ऐसा मामला नहीं करवाना, तो पुलिस को अपनी कार्रवाई करने दें, तो इंशाल्लाह हम उनको अरेस्ट भी करेंगे। मैंने उनको पूरी उनको वहाँ से कहा जी इंशाल्लाह हम तब तक नहीं सोएंगे, तब तक घर नहीं जाएंगे, तब तक उसको अरेस्ट नहीं कर लेंगे। ये इसने एक बहुत बड़ा हमारे नज़दीक, तो मैंने अपनी सर्विस में ऐसा मामला आज तक नहीं देखा, नहीं सुना कि किसी ने अपनी सगी माँ को ऐसे मर्डर कर दिया, वो भी भाई की शादी वाले दिन। तो हमने अपने सीनियर अफसरान को बुलाया। तो उसके बाद हमने उसके बाद पर इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट कर दी। एक जॉइंट टीम बन गई इन्वेस्टिगेशन और ऑपरेशन विंग की, और हमने इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन मैं और हमने उसके ऊपर कार्रवाइयाँ शुरू की। सबसे पहले हमने रेड की। मुझे एक चीज़ बताइएगा, जब ये फायर मार के अपना वेपन फेंक कर निकला है वहाँ से, जी जी,
یہ اپنی فیملی کو وہاں سے ساتھ لے کر گیا یا اس کی فیملی آئی نہیں ہوئی تھی شادی کو؟ نہیں، اس کی جو بیوی تھی نا اس میں تقریباً 1 ماہ کے چھلک میں تھی وہ، تو وہ نہیں آئی تھی وہاں پہ. اس کا بچہ تھا وہ فیصل ٹاؤن میں تھا جو اس کا دوسرا گھر تھا. تو ہمیں یہی تھا کہ شاید اس ٹائم فیصل ٹاؤن میں اپنی بیوی کو لینے فوراً جائے گا اپنی بیوی کو وہاں سے موو کرے گا. تو انچارج انویسٹیگیشن کے انڈر ایک ٹیم ہمیں وہاں پہ روانہ کر دی. اور اس کے 1-2 قریبی دوست تھے جن کے بارے میں اس کے بھائی نے بتایا جی وہ اس کے قریبی دوست ہیں، ان سے یہ ملتا جلتا ہے. کوٹ لکھپت کے ایریا میں ایک دوسرے ہم نے اپنی 2 ٹیمز وہاں پہ روانہ کر دیں. لیکن وہ ہمارے جانے سے پہلے ہی شاید اس کو اپنے ذریعہ فون بتا چکا تھا اپنی وائف کو. وہ جب ہم گئے فیصل ٹاؤن والے گھر تو اس کو بالکل تالے لگے ہوئے تھے، وہاں موجود نہیں تھا وہ. ایسے اس کے دوستوں نے بتایا، انہوں نے بتایا جی کہ وہ یہاں پر ہمارے پاس نہیں آیا، نہ ہمارا کوئی رابطہ ہوا اس سے. اس کے بعد پھر ہم نے اس کے اوپر پھر ٹیکنالوجی کا پھر ورک کرنا شروع کر دیا. ہم نے اس کا نمبر لیا، نمبر لے کے ہم نے اس کی ارجنٹ CDR جو سی ہے وہ منگوائی کہ کہاں کال کی، کہاں پہ کال کیا اور اس کی جو لوکیشن ہے وہ کہاں پہ جا کے اس کی لوکیشن آف ہوئی ہے جا کے. جب ہم نے اس کا نمبر ٹریس کیا تو اس میں ایک بالکل جو ایک نمبر تھا، لاسٹ نمبر تھا، جس کے بعد اس کا نمبر آف ہو گیا. ہم نے اس نمبر کو چیک کیا تو وہ نمبر کی جو آنرشپ تھی وہ سمندری کی تھی. اوکے. ہم نے پھر میں نے اس سے چھوٹے بھائی سے پوچھا، میں جی سمندری میں کون ہے؟ اس نے کہا جی سمندری میں جون سا نا اس کا ان لاز ہیں، لیکن ہمیں ان کا ایڈریس کا نہیں پتا کیونکہ اس کی میرج بھی جون سی نا وہ اس نے خود اپنی مرضی سے کیا، فیملی سے علیحدہ. ہم گئے ضرور تھے وہاں پہ لیکن شادی ہال میں گئے تھے. ہمیں ان کے ایکوریٹلی نہیں پتا کہ وہ کہاں پہ رہتے ہیں کہاں پہ نہیں رہتے، اور نہ ہی ہمیں ان کے نام وغیرہ پتہ ہے. ہم نے پھر ایک چھوٹا سا ٹریپ کیا ان کو. ہم نے اسے کال کی اس بندے کو. میں کہا بھائی یہ ایسے معاملہ ہے، تمہارے نمبر پہ کال آئی ہے، کیا ایشو ہے؟ اس نے کہا جی میرے بھائی ہیں تو میری سسٹر ہے، اس کی کال آئی ہے کہ کوئی ایشو بن گیا تو میں یہاں پر آپ کی طرف آ رہی ہوں. میں نے کہا اچھا. میں کہا آپ کو بتا ان کے گھر ولیمہ ہے؟ اس نے کہا جی بالکل ولیمہ ہے. اس کے بھائی سے بات کروائی. اس نے کہا یار ہم نے نا اپنے بھائی ہمارا لڑکے چلا گیا ہے، ہم نے اسے ملنے کے لیے آنا ہے، ہم اس کے بعد ہم نے ولیمہ نہیں کرنا. کہ ہم نے ٹریپ کیا تھوڑا سا اس بندے کو، کوئی بندہ نہ ڈر کے فون بند کر دے، اسے پتہ چلے کہ ہمارے گھر کیوں آ رہا ہے، تو پکڑنا مشکل ہو جائے ہمارے لیے. تو اس کے بعد پھر ہم نے اس بندے کو تھوڑا سا ٹریپ کیا اور ساتھ ہم نے ہمارے SP صاحب نے وہاں پہ جو متعلقہ کنسرن SP تھے ان کو بھی لیا کیونکہ ہمارے پاس ٹائم بھی تھوڑا سا کم تھا. وہاں کی پولیس کو بھی ساتھ ہم نے انگیج کر لیا. کنسرن جو SP صاحب تھے، DSP صاحب اور SHO ان کو بھی ہم نے انگیج کر لیا کہ ایسے ایک بندہ ہے مرڈر اس نے کیا ہے اپنی والدہ کو، تو وہ وہاں پہ آ رہا ہے، وانٹیڈ ہے ہمیں، تو کائنڈلی آپ ایک ٹیم ڈپیوٹ کر دیں. انہوں نے بھی وہاں پہ ٹیم ڈپیوٹ کر دی. جیسے انہوں نے آئیڈیا دیا کہ جی ایسے گلی ہے وہاں پر، اور گلی میں مسجد والی گلی فلاں چونک اس کے پاس یہ. ایٹ دی اینڈ اس بندے کو جب ہمارے ساتھ کوآرڈینیٹ شروع ہو گیا تو ہم نے اسے بات کی. ہم نے کہا بھی ہم نے آنا ہے. اس نے کیا کیا، اس نے اپنی لوکیشن سینڈ کر دی. اس نے کہا جی یہ میرا گھر ہے، اچھا یہ یہاں پر آپ آ جائیں. وہ اپنے ٹھیک ہے، وہ پازیٹیو مائنڈ کے ساتھ کہ جی بھائی آئے منا کے لے جائیں گے، ٹھیک ہے. اس کے بعد اس بندے نے کیا کیا، بندہ بھی شاطر تھا، اس نے اسے کال کی. اس نے کہا بھی میں گھر نہیں آؤں گا، اپنی سسٹر کو نا آپ بس اسٹاپ سے لے جانا. اچھا میں گھر نہیں آؤں گا، میں نے بس جانا ہے کہیں پہ، میں نے بس نکلنا ہے یہاں سے. تو ہم نے دوبارہ اس سے بات کی. میں نے کہا بھائی اسے بٹھا کے رکھنا ہے، جس طریقے سے بھی رکھنا ہے، آپ نے جانے نہیں دینا اسے وہاں سے. اس نے کہا چلے میں کوشش کرتا ہوں. اور بات ان کی یہ بھی تھی، وہ خود بھی تھوڑا سا غصے میں تھے کہ بھائی ہماری سسٹر جون سی ابھی چھلے میں ہے، آدھی رات کو لے کر آ رہا ہے، آدھی رات کو لے کر آ رہا ہے، 10-11-12 بجے دھند میں لے کر آ رہا ہے اور اسٹاپ پہ اتار کے چلا جائے گا. تو انہوں نے تھوڑا سا اسے خائف ہوئے اسے، بھائی تم کیا کر رہے ہو، تم گھر تو آؤ کم از کم. تو ہم نے بھی یہاں سے فوراً ٹیم روانہ کر دی. میں انچارج انویسٹیگیشن. یہ لوکل پہ ٹریول کر رہا تھا، یہ لوکل پہ ٹریول کر رہا تھا اور وایا واٹس ایپ ان کے ساتھ رابطے میں تھا. نمبر سے ہم نے آف کر دیا تھا، واٹس ایپ پہ ساتھ رابطہ کرتا تھا. کبھی کسی بندے کا ہاٹ اسپاٹ آن کروا لیا، بھی میرا بیلنس ہو گیا اور ہاٹ اسپاٹ آن کر دیں راستے میں سے. کبھی کسی کو کہتے بھی اپنا ہاٹ اسپاٹ آن کرنا، میں نے کال کرنی ہے. اب ہمیں آئیڈیا نہیں تھا یہ جا کس طرح رہا ہے، پرائیویٹ کار پہ جا رہا ہے، کسی بس پہ جا رہا ہے، یا صرف رینٹ پہ کوئی چیز لی ہے. لیکن ہم نے اپنی ٹیم اپنی ریڈی کر دی اور الحمدللہ ہم نے اسے جیسے ہی وہاں پہ پہنچا، متعلقہ تھانہ بھی وہاں پہنچ چکا تھا، سول میں بندے ان کے تھے اور ہم بھی وہاں پہنچ چکے تھے لوکیشن پہ. ہم نے اس کو وہاں سے پھر پکڑ لیا الحمدللہ کچھ 5 سے 6 گھنٹوں. آپ کے پاس ہے اور اس پر انویسٹیگیشن بھی obviously چل رہی ہے. جی انویسٹیگیشن بھی چل رہی ہے. عمومی طور پر ہاشم بھائی ایک چیز رہنمائی فرمائیے گا، کیونکہ یہ پرانا ریکارڈ یافتہ ملزم تھا اور اس کو پوری فیملی نے پروٹیکشن دی ہوئی تھی، اور اس پروٹیکشن کے نتیجے میں یہ قانون کے شکنجے سے دور رہا ہے، اور میری اطلاع کے مطابق اس نے ایک دن بھی حوالات میں نہیں کاٹی ہوئی. تو جو کچھ ہوتا رہا، اس نے اپنے میرے خیال سے بھائی کے سسرال پر بھی فائرنگ کی تھی، ایک آدھا اور معاملہ بھی تھا. فیملیز خود گڑا کھودتی ہیں کیا اپنے لیے؟ سر اس کیس میں تو ایسے ہی کچھ نظر آ رہا ہے. جب ہم نے اس کو پکڑا اور ہم نے اس کا CRO چیک کیا اس کی ID کارڈ سے، تو پتہ چلا کہ تھانہ مصری شاہ کے علاقہ میں بھی اس کے اوپر پرچہ 324 کا. جب ہم نے اس کو پرچے کو چیک کیا تو پتہ چلا کہ اس کے چھوٹے بھائی کے لاس تھے، وہ اس کی جو ضلع حسن کے لاس تھے وہ. تو اس کی بیسکلی وہ اس کا خالو بھی تھا، اس نے ان پر بھی فائرنگ کی تھی کس طریقے سے. لیکن یہ اس میں نہ پکڑا گیا نہ اس میں اریسٹ ہوا. اس کے علاوہ پتہ چلا کہ گڑی شو کے علاقہ میں بھی
کوئی فائرنگ ہوئی وہاں پہ بھی ان کے ساتھ گیا یہ, وہاں پر بھی ایف آئی آر ہوئی اس کے اوپر, وہاں پر بھی اس کی صلح کروا دی گئی, گھر والوں نے صلح کروا دی. ہیبچول تھا فائرنگ کرنے کا. اس نے ویپن کہاں سے لی؟ ویپن کے بارے میں یہ بتاتا ہے, جو اس نے انٹروگیشن ہم نے کیا, بتاتا کہ میں نے آن لائن یہ کیا تھا ناردرن ایریاز میں. اچھا, ناردرن ایریاز میں. ویسے آن لائن ویپن مل جاتے ہیں آن لائن اگر آپ چیک کریں فیس بک کے اوپر تو ناردرن ایریاز میں پیجز اور گروپس ہیں ایسے جو, لیکن وہ ڈلیوری پنجاب میں نہیں دیتے, وہ ناردرن ایریاز میں ہی ڈلیوری دیتے ہیں. اس نے وہیں سے ویپن ڈلیور کروایا, وہیں سے ویپن ڈلیور کروایا. کہتا جی میں جو خطرہ بھی تھا, یہ تھا وہ تھا, تو میں نے ویپن پہلے ہی لے کر رکھا ہوا تھا. تو بیسکلی ان کی فیملی نے بھی کافی پروٹیکٹ کیا ہوا تھا اسے. اس کے بھائی نے بتایا تقریباً یہ اسے 1.5 روپیہ گھر بیٹھے بیٹھے خرچہ دیتے تھے اسے, کہ بھائی تم نہ باہر نکلو, تم نہ کچھ کسی سے لڑنا جھگڑنا, تم گھر بیٹھ کے کھاؤ, تمہیں کوئی پریشانی نہیں ہو. تھینک یو ویری مچ ہاشم بھائی. ناظرین, انویسٹیگیشن آفیسر سے بھی آپ کی ملاقات کروائیں گے اور تفتیش کے جو مراحل ہیں اس پر بھی بات کریں گے, لیکن ایک چیز ضرور یاد رکھیے گا کہ جو بدبخت پودا ہم اپنے ہاتھ سے لگا رہے ہوتے ہیں نا, یاد رکھیے گا ممکن نہیں ہے کہ اس کے سائے میں ہمیں نہ بیٹھنا پڑے. تو اللہ سے یہ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے پودوں کی آبیاری سے, خاردار پودوں کی آبیاری سے پناہ عطا فرمائے جو ہمارے لیے تو اذیت کا سبب بنتے ہی بنتے ہیں, معاشرے کی بھی جان نکال لیتے ہیں. ملتے ہیں بریک کے بعد. ناظرین, پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. میرے ساتھ منیر صاحب موجود ہیں, انچارج انویسٹیگیشن ہیں اکبری گیٹ. ایک واقعہ ہوتا ہے جس میں ایک بدبخت رذیل بیٹا اپنی ماں کو اپنے ہاتھوں سے سر میں گولی مار کر قتل کرتا ہے, اور اس کے بعد بڑا بھائی ماں کو بچانے کے لیے سامنے آتا ہے تو بڑے بھائی کی بھی ٹانگ میں گولی مار دیتا ہے. اور معاملہ بہت بڑا نہیں, مختصر سے تلخ کلامی. سمجھ رہے ہیں منیر بھائی؟ تھینک یو ویری مچ فار یور کائنڈ ٹائم. منیر بھائی, کیا معاملہ ہوا, کیا واقعہ ہوا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. 13/1/2024 کو میں تقریباً 2:30 بجے 15 کی کال موصول ہوتی ہے کہ ایک لیڈیز انجرڈ ہے. میں موقع پہ جاتا ہوں, ایس ایچ او صاحب جاتے ہیں, ہمارے سینئرز آتے ہیں موقع پہ. وہاں پہ شبانہ بی بی, عمر ان کی 55 ایئرز ہے, ان کو چہرے کے اوپر فائر لگا ہوا تھا. چہرے سے فائر لگ کے پیچھے کی طرف گیا, اس طرح کراس کیا ہوا تھا. تو جب موقع پہ جاتے ہیں تو ویری شوکنگ ہمارے لیے ہوتا ہے کہ ان کے سگے بیٹے نے جو ہے ان کو فائر مارا. ان کی 55 ایئرز ایج تھی, ان کی لیڈیز بزرگ خاتون تھیں. اور اس سے زیادہ ٹریجڈی یہ تھی کہ اس دن اس کے بیٹے کی شادی تھی اور ولیمے کی جو ہے سرمنی چل رہی تھی, اور یہ لوگ سٹیج کے اوپر بیٹھے ہوئے تھے. ولیمے کے دوران یہ سب کچھ ولیمے کے دوران. تو جو ایک بھائی اس کا زخمی ہوا ہے, زہیب حسن, اسی کی شادی تھی, اس کا ولیمہ چل رہا تھا. اچھا, تو کیا ہوا, کیا ایسا کیا معاملہ؟ یہ کیا شادی کے خلاف تھا, شادی نہیں پسند تھی, رشتے کا پرابلم تھا, کیا مسئلہ کیا تھا؟ مسئلہ ایسا کچھ 2-3 وجوہات بتا رہا تھا. ایک تو یہ اس کا کہنا تھا کہ جی میرے والد صاحب 15-16 سال پہلے جو فوت ہو چکے ہیں, تو جی مجھے شک ہے کہ وہ میری والدہ نے ان کو کوئی زہر دے دیا تھا یا کچھ کر دیا تھا. اس کا کوئی کنکریٹ بات کرتا ہے کہ صرف ہوائی بات؟ ہوائی بات ہی, ہمیں تو ابھی تک جو ہم نے انویسٹیگیشن کی ہے اس میں ہوائی بات ہی لگی ہے. اچھا منیر بھائی, یہ ولیمے کا ایونٹ ہے, اسٹیج پر پوری فیملی بیٹھی ہے, تمام لوگ خوش باش ہیں, all of the sudden ایک شخص آتا ہے, وہ اپنی ماں کو اور اپنے بھائی کو جس کا ولیمہ گولی مار دیتا ہے. اس کا کوئی بیک گراؤنڈر بھی ہوگا, وہ obviously جو آپ نے بتائی شک والی بات کہ جی ماں پر شک کرتا ہے, یہ کرتا ہے, وہ کرتا ہے, لیکن اب یہ انسیڈنٹ کرنے کے بعد یہ فرار ہو گیا, کہاں سے پکڑا گیا, کیسے پکڑا گیا, کتنا آسان کتنا مشکل تھا؟ اچھا, اس طرح ہوا کہ یہ تو موقع سے فرار ہو گیا. اس کے بھائی جس کا ولیمہ تھا اس نے روکنے کی کوشش کی, اس کی بھی ٹانگ میں فائر لگ گیا. تو پسٹل اس نے وہاں پہ چھوڑ دیا اور یہ وہاں سے بھاگ گیا. پسٹل پھینک دیا اس نے. تو امیجیٹلی ہم نے جو خاتون ہے ان کو ہاسپٹل پہنچایا. جب آپ گئے تو وہ سانس لے رہی تھی؟ نہیں, آلموسٹ ایکسپائرڈ ہی تھی. ان کو ہاسپٹل شفٹ کیا اور باقی فارمیلٹیز پوری کی. سینئر افسران آئے, انہوں نے موقع دیکھا. اس کے بعد جو مرڈر کی تفتیش میں ہوتا ہے اس کا
पोस्ट मार्टम वगैरह की हमने वो एप्लीकेशन मूव की। इसका 2-3 घंटे बाद हमने इस पे वर्किंग शुरू की कि ये गया कहाँ पे है। तो इसी दौरान हमें एक लीड मिली, इसने एक कॉल की किसी को वहाँ पे मौके पे। अच्छा, मारने के बाद हॉल में खड़े होके? नहीं, ये तो वहाँ से भाग गया था ये। कि ये अपनी जो वाइफ है ना, बच्चे वो थे इसके फैसल टाउन, शादी पे नहीं आए हुए थे? वो शादी में शायद नहीं आए हुए थे। ठीक है। कोई इनका जाती घरेलू इख्तलाफात थे शायद, उस वजह से बज़ाहिर इस तरह लग रहा है कि ये शादी में आया ही माँ को मारने के लिए। शायद ये इसकी प्री प्लान लग रहा था। तो ये इसने वहाँ से अपने बीवी बच्चों को लिया और इसके ससुराल हैं फैसलाबाद समंदरी में। अच्छा जी। तो ये उधर को रवाना हो गया। हमें इसने एक कॉल की अपने उधर ना एक रिलेटिव को जो हॉस्पिटल के अंदर ही मौजूद था। CDR से आपको पता चला? तो नहीं, इसके रिलेटिव ने हमें बताया कि वो हमें कॉल कर रहा है। क्योंकि वो सब लोग उस वक्त वो रंजीदा थे, इसके खिलाफ थे, तो उन्होंने फौरन पुलिस को बताना मुनासिब समझा। उससे हमने नंबर लेके फौरन सीनियर अफसरान से जो है ना वो उसको ट्रेस करवाने के लिए कि इसकी लोकेशन कहाँ पे है, कैसे रब्ता हुआ। तो हमें आइडिया हुआ कि ये फैसलाबाद जा रहा है अपने ससुराल बीवी बच्चों को छोड़ने के लिए। तो हमने इमीडिएटली वहाँ पे इसके ससुराल का नंबर निकाला फ़ौरन। तो इसके साले से हमने, मुदस्सर नाम है उसका, वो उससे हमने रब्ता किया कि ये आपके पास आ रहा है। तो इसने अपनी वालदा का मर्डर किया, अपने बाइक के ऊपर फायरिंग की। कोऑपरेटिव था शुरू में तो नहीं था। अच्छा। लेकिन उसको फिर थोड़ी सी पुलिस की लैंग्वेज में हमने बात की तो फिर वो कोऑपरेटिव हो गया। पुलिस की लैंग्वेज में, ठीक है। तो उसने ये जब उधर पहुंचा तो उसने हमारे साथ कोऑपरेट किया। इसको बताया नहीं, इसको घर में रोक लिया। और हम फिर यहाँ से टीम हमने SP साहब की ज़रिए निगरानी, SP ऑपरेशंस और SP इन्वेस्टिगेशंस, SHO साहब भी हमारे साथ थे, मैं था, हमारी पूरी टीम थी। हम यहाँ से फ़ौरन गए हैं उसी दिन। तो वहाँ से हमने इसको ससुराल से अरेस्ट किया और उसके बाद आप उसको लाहौर ले आए। अभी इन्वेस्टिगेशन में क्या वजह क्या बता रहा है? वही इन्वेस्टिगेशन में वजह एक तो वही इसने रट लगाई हुई है कि जी मेरे वालिद को, मुझे शक है जी मेरी वालदा ने मारा था। और उसमें आपके शक पर, ये शक की कोई पीछे बैकग्राउंडर भी है? बैकग्राउंडर वो ये इस तरह है कि जी मुझे रिलेटिव किसी ने बताया था या मेरी फलां कहता था। जिस तरह होता है ना खानदान में कोई भी कोई बात कर देता है, किसी का नाम नहीं किसी का लेता जी। मुझे सुनी सुनाई बात है जी, मुझे शक था, इसी को खुद ही शक था। इसके दूसरे भाइयों से हमने वेरीफाई किया, वैसी कोई भी बात नहीं थी। और इसकी जो मेन वजह है, ये खुद कोई काम नहीं करता था और ये डिपेंडेंट था अपनी। ये कितनी अरसे से रिकॉर्ड याफ्ता भी था? ये 3-4 साल से रिकॉर्ड याफ्ता है। पहले 324 का पर्चा है इसके ऊपर। इसने किसी अपने रिलेटिव के ऊपर फायरिंग की थी, भाई के ससुराल पे फायरिंग भाई के ससुराल पे फायरिंग की, तो उसमें ये PO भी है। अच्छा। तो ऑलरेडी ये जुर्म की जो है ना इसको है। और पूरी फैमिली ने इसको प्रोटेक्ट किया हुआ था। इसको खर्चा देते थे इसके भाई, इसकी वालदा देती थी। इसके भाई काम करते हैं युगांडा के अंदर। अच्छा। ये भी रह के आया 2 साल युगांडा, लेकिन ये उधर भी काम नहीं करता था, वेला ही था, फिर वापस आ गया। अफसर बेकार खास। हाँ, तो इसकी जो मेन थी ना, जो मुझे समझ आई है, इसकी वालदा इसको कहती थी, जैसे अब एक बेटा काम नहीं करता तो उसको तो वालदा कहेगी ना कि तू नखट्टू है, तू काम नहीं करता, तू दूसरों पे डिपेंडेंट है। तो इसको कुछ तानेबाजी, वो रंज था इसको, तो इसने फायर मार दी। क्या मुनीब भाई, आपको नहीं लगता कि बहैसियत मुआशरा हम लोग अपने घरों में मुजरिम और मुल्जिम खुद पैदा करते हैं, उनको प्रोटेक्ट करके, उनके जराइम को छुपा कर, उनको महसूस करवा के परेशान नहीं होना? बिल्कुल ऐसे ही है। जब इसने किसी भाई के ससुराल पे या किसी रिलेटिव पे जब इसने फायरिंग की थी, इसको फौरन अरेस्ट करवाते,
یہ اس اتنے پارٹ پہ تو والدہ نے بھی فیور کی ہوگی، نہ اگر کرتی وہ اس کو پولیس کسٹڈی میں دیتے تو آج خود جان سے نہ ہو جاتی. تھینک یو ویری مچ جی. منیر صاحب انچارج انویسٹیگیشن اکبری گیٹ ہمارے ساتھ موجود تھے اور اس معاملے کے انز اینڈ آؤٹس پر بات کر رہے تھے. ناظرین ایک چیز یاد رکھیے گا کہ اللہ تعالیٰ کسی پر برا وقت نہ لائے. میں اسی وجہ سے ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ بحیثیت معاشرہ بھی اور انفرادی سطح پر بھی ہمیں ظالم اور مظلوم کی تمیز ہونی چاہیے. ہمیں اس چیز کا ادراک ہونا چاہیے کہ ہمارے گھر کا بچہ اگر ظالم ہے تو اس کو ظالم کے طور پر ٹریٹ کیا جانا چاہیے اور اگر وہ مظلوم ہے تو اس کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے. کیونکہ اگر ہم ظالم ہونے کے باوجود اس کو پروٹیکٹ کریں گے تو وہ ظالم فرعون بن کر ابھرے گا اور وہ کسی بھی بڑے اندھے کنویں میں پورے خاندان کو، قبیلے کو پھینک سکتا ہے، جیسا اس واقعے میں ہوا. اجازت چاہیں گے. السلام علیکم.